बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग माया की दुनिया के रहने वालों? आपको एक बार फिर इस दुनिया में खुशामदीद कहते हैं। आप लोगों की ईमेल, आज मैं बहुत खुश भी हूँ क्योंकि आज हमें इतनी ईमेल्स में मौसूल होना शुरू हो गई कि हमें अंदाज़ा ही नहीं था कि वाकई में लोग अपनी कहानी हमारे साथ ऐसे शेयर कर रहे हैं जैसे वो उस कहानी को दोबारा जी रहे हों। और आज एक कहानी हमारे जो साथ है, ये वेरी लकी कि एक नौजवान लड़की की कहानी है ये, और उसने हमें ईमेल भेजी और हमने इस कहानी के पॉइंटर्स बनाए अपनी टीम के साथ बैठ के, क्योंकि ज़ाहिर है हर एक का अपना एक अंदाज़ होता है लिखने का और टाइप करने का। तो हमने उनके पॉइंट्स जोड़े और हमने पूरी उनकी कहानी उनसे फिर टीम ने डिस्कस की, और रिजवान और शराज ने फिर हमने जब सुनी सारी उनकी कहानी तो हमें लगा ये कहानी हमें माया की दुनिया में ज़रूर लानी चाहिए। आपकी कहानियों के मुंतज़िर हम होंगे, ज़रूर अपने वाक़यात हमारे साथ बांटिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक करना ना भूलिएगा और कमेंट लिखना ना भूलिएगा। आज की कहानी की तरफ बढ़ते हैं। बहुत से लोग रोटी रोज़ी के लिए मुल्क से बाहर जाने का अटेम्प्ट करते हैं, कहूँगी इरादा करते हैं। ऐसी एक लड़की बहुत सारे ख्वाब लिए कराची से दुबई जाती है। कराची से निकलते हुए कई ख्वाब कि शायद एक नौकरी अच्छी सी मिल जाए तो मैं अपने और अपने घर वालों के लिए एक अच्छी ज़िंदगी बना सकूं, या शायद अपने घर वालों को एक अच्छी ज़िंदगी दे सकूं। 2008 में वो दुबई जाती है और शारजा में मुकीम उसकी एक बहन वहाँ जाके रुकती है, और घर में सबको पता होता है वहाँ पर बहन बहनोई उनके बच्चों को कि ये जॉब की तलाश में आई है। इन खातून ने, आप सोच रहे होंगे कि अभी तक हमने इस लड़की का नाम क्यों नहीं बताया, तो ये भी बता दें हमें कि उन्होंने निहायत भरोसे के साथ हम पर एक चीज़ छोड़ी थी कि ये मेरा नाम है। चूँकि ज़ाहिर है ईमेल उनके नाम से आया था, तो उन्होंने ये बात कही कि अगर आप लोग मेरा नाम ना बताएं और इसको पोशीदा रखें तो मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार होंगी, और उनकी इस ख्वाहिश को हम हुक्म की तरह फॉलो करेंगे और मानेंगे, आपका नाम नहीं आने देंगे। तो उन्होंने कहा कि जब मैं वीज़ा लगवा कर 15 दिन का गई, उनको बर दुबई, आपने सुना होगा, बर दुबई में उनको जॉब मिलती है, और जॉब मिलती है उनको गाड़ियों का एक मैगजीन निकलता था वहाँ पर, जो कि उनके एक इंडियन फ्रेंड थे। अब उनका रूटीन उन्होंने शेयर किया। उन्होंने बताया कि मुझे रोज़ सुबह 2 घंटे लगते थे शारजा से बर दुबई तक पहुँचने के लिए, बिकॉज़ ये 24 घंटे में 2 ऐसे टाइम होते हैं, सुबह दफ्तर जाने का, सुबह दफ्तर शाम को वापस आने का, जिस वक्त ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है। वहाँ पर उनको काफ़ी मिनट चलने के बाद उनका जो है वो दफ्तर आता था, और वहाँ पर बहुत दूर दूर चीज़ें होती थी। तो वो कहती थी कि मेरे लिए बहुत ज़्यादा एक मुख्तलिफ लाइफ शुरू हो गई, लेकिन इस ख्वाब के साथ कि मैं अपने और अपने घर वालों के लिए एक नई ज़िंदगी शुरू कर सकती हूँ, तो उन्होंने वो जॉब कंटिन्यू रखी। थोड़े दिन बाद उनको महसूस होता है कि शायद वो थकने लगी हैं, या उनके टखनों में सूजन बहुत होने लगी है। जब घर पहुंचती थी तो कहती थी कि मैं सिर्फ इस काबिल होती थी कि मैं बस खाकर पड़ जाऊं बिस्तर पर। कहती हैं ये सिलसिला कुछ अरसे तक चलता रहा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने एक चीज़ को नोटिस में लिया, और वो ये था कि उनके टखनों और पैरों पे सूजन बहुत बढ़ गई, और हत्ता कि उनके पैर सूजते सूजते जब जूते जो उनके ऑफिस के शूज़ होते थे उससे सूजन बाहर आने लगी। मैं उनकी इस कैफियत से रिलेट कर सकती हूँ, बिकॉज जब मुझे थायराइड बहुत ज़्यादा था तो मेरी बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती थी टखनों में। बट बहरहाल इनकी वजह मुख्तलिफ है, ये आपको आगे इस कहानी में पता चलेगा। कहानी में इन बहन ने अब आकर वो बात बताई जिसका हम भी इंतज़ार कर रहे थे कि इस कहानी में मिस्ट्री कहाँ है। उनके पैरों की सूजन के बारे में मैंने जिक्र किया। उन्होंने ये जिक्र अपनी बहन से किया कि मेरे पैर बहुत सूज रहे हैं, शायद जिस्म में किसी चीज़ की कमी या ज़्यादती हो रही हो, जो कि नॉर्मल इंसान यही सोचेगा, पहला इलाज जाके डॉक्टर से करवाएगा। उनकी बहन उनको डॉक्टर के पास लेके जाती हैं, वो चंद टेस्ट लिख के देते हैं, टेस्ट होते हैं, रिपोर्ट्स आती हैं, और रिपोर्ट्स के रिजल्ट्स में क्या आता है? कुछ नहीं। उनके ब्लड रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक, एक्सरेज बिल्कुल ठीक। डॉक्टर ने कहा जब सब कुछ ठीक है तो तुम्हारी सूजन क्यों हो रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा, एक काम करो तुम शूज बदल के देखो। वो लड़की कह रही है कि मैं उसकी बात
आदि समझकर घर वापस आ गई और मैं कश्मकश में आ गई। जब सारी रिपोर्ट ठीक आ गई है तो फिर गड़बड़ कहाँ आ रही है। प्रैक्टिकल लाइफ में यहाँ पर तो हम फिर भी बहाने कर लेते हैं, बाहर जब आप होते हैं तो बड़ी सख्ती होती है, जॉब्स छोड़ नहीं सकते आप, छुट्टी कर नहीं सकते आप, उसको नौकरी जारी रखनी पड़ी। अब साथ साथ उसकी फैमिली परेशान होना शुरू हो गई थी। उसके बहनोई जो एक इंतहाई इबादत गुजार इंसान थे, तहज्जुद गुजार थे, और उनका उठना बैठना ऐसे लोगों में था जो कि दीनी महाफिल कहलाती हैं या रूहानी महाफिल कहिए। ऐसे में ही उनके एक अपने दोस्त और उनके अपने अजीज डॉक्टर शहजाद, जिनका ताल्लुक इस्लामिक यूनिवर्सिटी शारजाह की उससे ताल्लुक था, और उन्होंने शायद अपनी इस सालिका जो कि पाकिस्तान से और कराची से गई हुई थी, इनके बारे में जिक्र किया। उन्होंने वालदा का नाम पूछा और सब कुछ पूछने के बाद उन्होंने चंद सवालात इन खातून के बहनोई से किए, जिसके जवाब यकीन मानिए सिर्फ और सिर्फ ये लड़की ही बता सकती थी। आपको पता है जब वो घर आए तो उन्होंने क्या सवाल किए? चंद सवाल। उन्होंने कहा इस लड़की से पूछें क्या ये कभी बचपन में कहीं बाहर गई? इससे दूसरा सवाल पूछें क्या इसके घुटनों और टखनों में दर्द रहता है? इससे पूछें कि क्या इसको खाने का भूख तो लगती है लेकिन ये खा नहीं पाती? क्या कोई ऐसा मामला है? क्या इसको मीठा बहुत पसंद है? क्या ये रेड मीट बहुत शौक से खाती है? ये चंद सवालात किए। अब जवाबात देखते हैं इन खातून ने जवाबात क्या दिए। इन खातून के बहनोई घर वापस आते हैं, ये भी दफ्तर या गालिबन उनकी उस दिन छुट्टी होती है। उनसे सवाल करते हैं कि ये बताओ कि मुझसे डॉक्टर साहब ने चंद सवालात किए हैं, जरा बेटा इनका जवाब तो देना। उन्होंने पूछा क्या बचपन में तुम कभी बाहर गई थी? तो वो कहती है जी हाँ, बाबा के ऑपरेशन के लिए गई थी, आप लोगों को याद नहीं है? तो एकदम से वो चौंकते हैं कि हाँ, तुम उस वक्त 3 या 4 बरस की थी जब तुम लंदन गई थी उनके सर्जरी के लिए, क्योंकि पहले ज़माने में अच्छा इलाज दिल की मरीजों का इंग्लैंड में होता था, अच्छे डॉक्टर्स होते थे वहाँ। दूसरा सवाल उन्होंने अपनी साली से किया कि बेटा ये बताओ क्या तुम्हें घुटने और टखनों में दर्द रहता है? तो कहती हैं कि मैंने फिर बोला कि भाईजान आपको पता तो है कि टखनों की तकलीफ तो है लेकिन घुटनों में भी दर्द शुरू हो गया है, आप क्यों पूछ रहे हैं? कहते मैंने तुम्हारा हिसाब चेक करवाया था, हमारे एक डॉक्टर साहब हैं उनसे। तीसरा सवाल उन्होंने किया क्या तुमसे खाना सही तरह खाया जाता है? तो कहती है कब खाऊं, सुबह में भागम दौड़ में दफ्तर जाती हूँ, भागम दौड़ में दिन गुजरता है, भागम दौड़ के थक हार के जब घर आती हूँ 2 लुक़्मे खा के तो पड़ जाती हूँ। अगला सवाल, मीठा खाने का ज्यादा दिल चाहता है? तो अचानक से इस गुफ्तगू में उन खातून की बहन बोलती हैं हाँ तो आप देख नहीं रहे, रात को उठती है भूख में, फ्रिज में जाती है, मिठाई या मीठा जो भी रखा होता है वो खा लेती है। अब ये चंद बातें हैं जो डॉक्टर साहब जो उस वक्त के वहां पर मौजूद थे, आमिल भी थे, आलिम भी थी, उन्होंने उन खातून से मिलने का जो है वो एक इजहार किया कि मेरी इनसे मुलाकात करवाई है, उन खातून के बहनोई से। जब ये जवाब हो गया सारा, उन्होंने कहा ठीक, क्योंकि बाहर दुबई वाले इलाकों में वहाँ जुमा और हफ्ता छुट्टी होती है, तो यूं कहिए कि जुमेरात वीकेंड हो गया, ठीक है। तो उन्होंने कहा भाई जुमेरात के दिन किस दिन हम आ जाएंगे अगले हफ्ते। उन्होंने कहा ठीक है आ जाए, मुलाकात करें। अब सुनिए उस रात जो कि जुमेरात की रात थी, इन खातून की बहन के घर में जो कि शारजा में था, हुआ क्या। ये मामला हमने बहुत दफ़ा पढ़ा, समझा, और उसके बाद ये पूरा सिनेरियो, क्योंकि ये पूरा एक मोमेंट है उन खातून की ज़िंदगी के में शिफ्ट हासिल करने वाला, जो वो शिफ्ट हासिल करेंगी इसमें, इट्स गोइंग टू बी अमेजिंग वॉट एवर शी वेंट थ्रू और एक्सपीरियंस्ड। वो हजरत उन खातून से मिलते हैं, कहते हैं बेटा आप के बहनोई भी यहाँ बैठेंगे, आपकी बहन भी सामने बैठेंगी और आप भी मेरे सामने बैठ जाइए।
آپ بچپن میں غالباً جہاں گئی تھیں وہ ملک سے باہر تھا؟ انہوں نے کہا جی میں انگلستان گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ آپ کو اکثر درد رہتا ہے ٹی سے، اب انہوں نے اشاروں میں، اب وہ کہہ رہی کہ انہوں نے مجھے اشاروں میں بتانا شروع کیا مجھے کہاں درد ہو رہا ہے اور کہاں نہیں۔ تھوڑی دیر بیٹھے، وہاں پر تھوڑی پڑھائی کی، پڑھائی کرتے کرتے کہتی ہیں کہ میرے بہنوئی کی طرف ڈاکٹر صاحب نے دیکھا اور بولا کہ معاملات ان کے ٹھیک نہیں ہیں، کیونکہ جو ان کے معاملات میں نے حساب میں دیکھے تھے وہ اس وقت ان کے پیچھے کھڑے ہیں۔ جی ہاں، وہ ان کے تمام روحانی معاملات جو خراب تھے ان کی وجہ یہ نکلی کہ وہ ایک نہیں بلکہ 2 جنات ان کے پیچھے کھڑے تھے، ان خاتون کے۔ ڈاکٹر صاحب نے ان کے بہنوئی سے بولا کہ اس وقت ان کے پیچھے وہ معاملات کھڑے ہیں جو جب یہ پہلی دفعہ انگلستان گئی تھی جو ان کے ساتھ لگا تھا، اور دوسرا بیچ کے ٹائم میں لگا۔ یہ خاتون کہتی ہے میں تھوڑا سا گھبرا گئی کہ میرے پیچھے کون کھڑا ہے۔ میں نے پلٹ کے دیکھا، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا بیٹا کہ میں تھوڑی پڑھائی کروں گا تو پریشان مت ہونا۔ لڑکی کہنے لگی کہ الحمدللہ ایسے گھرانے سے تھی جہاں پر عبادات کا سلسلہ بہت زیادہ تھا تو ڈرتی اور گھبراتی نہیں تھی ان چیزوں سے، کیونکہ اس طرح کی چیزیں میں جانتی تھی، لیکن آج تک مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ معاملہ میرے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اب میں کچھ پڑھوں گا تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے، لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے کہ آپ نے دیکھنا صرف میری آنکھوں میں ہے۔ ڈاکٹر شہزاد نے اس بچی سے کہا کہ بیٹا آپ نے آنکھیں نہیں ہٹانی، آپ کو کہا جائے گا، آپ کو ڈرایا جائے گا، آپ کے کان میں سرگوشی ہوگی، لیکن آپ نے آنکھیں میری آنکھوں پہ سے نہیں ہٹانی، اور مجھے آپ نے بالکل بھی نہ کچھ بیچ میں بولنا ہے۔ پریشان مت ہونا، یہاں پر سب آپ کے اپنے بیٹھے ہوئے ہیں تو گھبرانا نہیں۔ اللہ کا کلام میں وہ طاقت ہوتی ہے دنیا میں کسی چیز میں نہیں ہوتی۔ اور یوں انہوں نے پڑھائی شروع کی۔ پڑھائی شروع کی تو کیا دیکھتے ہیں سب لوگ، آس پاس کے لوگ، یہ بعد میں ان کو پتا چلا، کیونکہ وہ خاتون کہتی ہیں کہ جب وہ پڑھائی کر رہے تھے تو اس وقت مجھے کچھ یاد نہیں سوائے اس کے کہ میری آنکھوں میں جلن ہو رہی تھی۔ وہ جلن انہوں نے محسوس کی۔ انہوں نے جب ان کی آنکھوں میں آنکھیں دیکھ کر ان کی پڑھائی کے درمیان دیکھنا شروع کیا تو لوگوں نے بتایا کہ تمہاری آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے اور تم ان کو ایک ٹک دیکھی جا رہی تھی، لیکن تمہاری کیفیت یہ تھی کہ تمہارا پورا جسم کانپنا شروع ہو گیا تھا۔ اور وہاں پر ڈاکٹر صاحب نے تھوڑی دیر بعد اپنی آنکھیں بند کی اور کچھ 15-18 منٹ کے بعد جا کر انہوں نے بولا بیٹا اب آپ آنکھیں کھول لیجئے درود شریف پڑھتے ہوئے۔ وہ خاتون کہتی ہیں میں نے آنکھیں کھولی تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ چوٹ لگنے کے بعد سن اور نم ہو جاتا ہے جسم، ایسا ان کو محسوس ہو رہا تھا۔ کہتی ہے بے ساختگی کے ساتھ میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھا ڈاکٹر شہزاد یہ کیا ہے، کیا معاملہ ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا ایک جو فیمیل بری جن ہے یعنی کہ جنی ہے وہ آپ کے ساتھ بچپن سے لگی تھی ساتھ میں، جب آپ انگلستان گئی تھی اپنے والد صاحب کا آپریشن کرانے، کہ یہ چھوٹی سی مجھے پسند آ گئی، بس میرا اس پر دل آ گیا، میں جب سے اس کے ساتھ ہوں اور میں اس کا پیچھا اور اس کا ساتھ نہیں چھوڑوں گی۔ ڈاکٹر صاحب اور کون؟ آپ نے کہا کہ ایک نہیں 2 جنات ہیں، تو ڈاکٹر صاحب نے جواب دیا دوسرا جو ہے وہ مرد ہے، وہ آپ کے ساتھ کہیں بیچ میں آپ کام کر رہی ہوں گی، نوکری ہوگی کہیں، اس نے جو ہے شاید آپ کہیں گئی ہوں گی تو وہ آپ کے پیچھے لگ گیا، لیکن عشق نہیں کرتا، بس کہتا ہے کہ یہ اللہ اللہ کرتا ہے، ان کا گھر ہمیں پسند ہے تو شاید آپ ٹریول کر کر آئی تو آپ کے ساتھ ہی آ گئے۔ کہہ رہے ہیں جو سامنے جو جنی کھڑی ہے، جو بدبخت ہے، جو شیطانی ہے، اس کے ماتھے پہ بیچ میں ایک جیسے بندیا کا نشان ہوتا ہے ایسا کھڈا سا بھی ہے۔ میں نے کہا آپ اتنا دیکھ سکتے ہیں؟ خاتون نے سوال کیا۔ انہوں نے کہا اب تو میں اس سے کہوں گا کہ آپ کا پیچھا چھوڑے۔ اتنی دیر ان کی گفتگو ہو رہی تھی اور اس پر انہوں نے کہا کہ اب ہم چلتے ہیں۔
اس کے بعد ڈاکٹر صاحب وہاں سے چلے گئے. اس خاتون نے 2 دن گزارے, سن کہی تھی, بالکل سن تھی, مجھے سمجھ نہیں آیا ہو کیا گیا میرے ساتھ. پھر اس کے بعد ڈاکٹر شہزاد ان خاتون سے رابطہ کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ کو 40 دن تک آیت الکرسی پڑھنی پڑے گی. آیت الکرسی اللہ پاک کے تمام خوبصورت کلاموں میں سے ایک اللہ پاک کا ایک ایسا ارشاد کہ اس میں جب آپ ویسے بھی نارملی ہم پڑھ کے نکلتے ہیں تو ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ آپ پروٹیکٹڈ ہیں, آپ کو کچھ نہیں ہو سکتا, آپ کو کوئی چیز تکلیف نہیں پہنچا سکتی, بیکاز اللہ پاک کے حصار میں, اس کی پروٹیکشن میں آ جاتے ہیں آپ. ایسی ہے آیت الکرسی. سبحان اللہ. بہرحال ان سے کہا گیا خاتون سے کہ آپ کو 40 دن تک آیت الکرسی پڑھنی ہے, روز 1100 مرتبہ, لیکن آپ کر پائیں گی؟ خاتون کہتی ہیں میں شروع میں تو تھوڑا گھبرائی, پھر میں نے کہا کر کے دم لوں گی, کیونکہ اللہ کا کلام ہے, ڈر کس بات کا. کہہ رہے کیونکہ آپ کو ڈرایا جائے گا, آپ کو ڈرایا جائے گا, آپ کو اس جگہ سے ہٹایا جائے گا, آپ کو سرگوشیاں ہوں گی, آپ کو بولا جائے گا کہ یہ جگہ چھوڑ دو, لیکن آپ نے یہ جگہ نہیں چھوڑنی. تو کہتی ہے کہ ڈاکٹر شہزاد یہ جگہ تو بہت چھوٹی ہے, میری بہن کا گھر, یہاں پر تو صرف 1 یا 2 کمرے ہیں, باقی کہہ رہے آپ ایسے وقت میں کریں جس میں زیادہ چہل پہل نہ ہو, لوگ نہ ہو, کیونکہ آپ کو فوکس کر پڑھنا ہے. وہ بات سمجھ گئی کیونکہ اس کے گھر میں سب اللہ اللہ کرنے والے تھے. بہنوئی نے اور بہن نے کہا کہ نہیں, یہ بہت سکون سے پڑے گی, ہم میک شیور کریں گے. اب خاتون کہہ رہی ہیں کہ اب دیکھیے کہ جب میں پڑھائی شروع کرنے کی نیت کرتی ہوں تو میں اپنی بہن سے ایک جانماز لیتی ہوں اور ایک بہت سارے 1000 دانوں کی ایک تسبیح لیتی ہوں, جو کہ ایکچولی ان خاتون کے بہنوئی کی تھی. عشاء اور تہجد کے بیچ میں انہوں نے پڑھائی شروع کی. اب آپ اندازہ لگائیے 1100 مرتبہ آیت الکرسی ایک نشست میں پڑھنا کسی بھی انسان کے لیے آسان کام نہیں ہوگا, لیکن چونکہ اس لڑکی نے بھی ٹھان لی تھی کہ اب جو بھی گندی چیزیں ہیں میں اللہ کے کلام کی برکت سے ان کو نکالوں گی. 2-3 دن گزرتے ہیں, کہتی ہے تھوڑا ٹائم زیادہ لگ گیا, لیکن 3 دن کے بعد مجھے لگا کہ شاید میں نے 4تھے دن جلدی پڑھ لی, اور ایسے ہی 5ویں دن ہوا. 6ٹھے دن عجب واقعہ پیش آتا ہے, اور وہ واقعہ یہ ہوتا ہے کہ ان خاتون کو کراچی سے ان کی دوسری بہن کی کال آتی ہے. دوسری بہن خیریت طلب کرتی ہیں, ان کو دوسری بڑی بہن نے یہ تمام واقعہ پڑھائی کا اور جنات کا بتا دیا ہوتا ہے, اس لیے فکر مند ہوتی ہے کہ پریشان نہیں ہونا بیٹا, پڑھائی کر لینا. بس والدہ کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے, امی ٹھیک نہیں ہے. یہ اب کیا ہو گیا, امی کی طبیعت کا بہن نے نہیں بتانا تھا اور اچانک ان کے منہ سے فون پر نکل گیا ان خاتون کو. یہ خاتون کہتی ہیں کیا ہوا امی کو؟ نہ کچھ بھی نہیں ہوا, ہم نے تو کچھ نہیں کہا, کچھ بھی نہیں ہوا. کیا ہوا ہے امی کو بتاتے کیوں نہیں ہیں آپ؟ کچھ نہیں ہوا, بس بلڈ پریشر زیادہ ہوا تھا, اس لیے بس ذرا ہاسپٹل گئی تھی, واپس آ گئی. اس لڑکی نے نہ بائیں دیکھا نہ دایاں, کیونکہ سب سے چھوٹی تھی گھر کی, اس لیے سب سے زیادہ کلوز بھی تھی سب سے. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنا ٹکٹ کرایا اور میں نے کہا میں اگلی فلائٹ سے کراچی آ رہی ہوں. یہ فیصلہ اس نے جذبات میں لے تو لیا, لیکن ایک دم سے بہنوئی اور بہن یہ بولنے لگے بیٹا پڑھائی. تو یہ بات تو ڈاکٹر شہزاد نے پہلے ہی کہہ دی تھی, جو شارجہ میں مقیم بھی ہیں اور وہاں کی یونیورسٹی کے اسلامک اسٹڈیز کے پروفیسر بھی ہیں. انہوں نے یہ بات کہہ دی تھی کہ بیٹا تمہیں ہلایا جائے گا, تمہیں اٹھایا جائے گا. اب کیا کریں, ماں کا معاملہ ہے, کیسے کوئی رکے گا. ڈاکٹر شہزاد کو کال ملائی جاتی ہے, ڈاکٹر شہزاد سے مشورہ کیا جاتا ہے. ڈاکٹر شہزاد گھر پر آتے ہیں, وہ کہتے ہیں ایک کام کیجئے بیٹا, جو جانماز آپ استعمال کر رہی تھی وہ لے جائیے, جو تسبیح آپ استعمال کر رہی تھی وہ لے جائیے, مگر یاد رکھیے گا یہ معاملات آپ کو چین سے پڑھائی کرنے دیں گے نہیں. وہاں پر بھی آپ ایسی ہی جگہ رکھنے کی کوشش کیجئے گا جو ایک ہو,
सेम वक्त हो और वहां पर लोग आए जाए नहीं, अगर आपकी आवाज सुने भी तब भी वो ना आए जाए, कोई बंद जगह हो। और इस तरीके से वो खातून अपनी बहन से जानमाज और बहनोई की तस्बीह लेकर कराची आ जाती हैं। कराची आने के बाद जब अपनी वालदा के पास जाती हैं, आपकी तबीयत कैसे ख़राब हो गई? कहती मैंने तो मना किया था मेरी तबीयत का ना बताना किसी को, तुमको क्यों बता दिया? अच्छी खासी जॉब लगी थी। क्योंकि जब नई नई नौकरी लगती है तो आपको ज़्यादा एफर्ट्स डालनी पड़ती हैं, ये तो आप और मैं हम सब जानते हैं। बहरहाल नौकरी तो गई, अब एक पढ़ाई थी और वाहिद सबसे बड़ा सहारा भी अल्लाह और उसका कलाम। रमज़ान के दिन शुरू हो जाते हैं जब तक वो वापस पहुंचती हैं, और उसके बाद उनको पढ़ाई शुरू करनी होती है। पहली रात कराची वापस आने के बाद, इधर भी घर काफ़ी छोटा है तो बहन का एक कमरा होता है, शादीशुदा एक बहन होती हैं, वो भी साथ ही रहती हैं। और वो अपनी बहन से गुजारिश करती है कि क्या मैं आपके कमरे में पढ़ाई कर सकती हूँ? अमूमन उनके शौहर ड्यूटीज पे होते थे, उनकी नाइट ड्यूटी ज़्यादा लगती थी, तो उनकी ड्यूटी लगी हुई थी कोई 3-4 महीने की, जिसमें उनको रात में घर पर मौजूद नहीं होना होता, वो नहीं होते थे। तो बहन ने कहा तुम्हारे बहनोई भी नहीं है, कोई बात नहीं, तो हमने पढ़ाई कर ली। जानमाज कहती हैं बिछाई थी, वजू करके इशा की नमाज अदा की ही थी कि सोचा अब एक गिलास पानी बराबर में जानमाज के रख के अपनी पढ़ाई शुरू करूंगी, ताकि तहज्जुद और सहरी से पहले अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर लूं। कहती हैं शायद वक्त और थोड़ा सा आजमाना चाहता था। मैंने पढ़ाई शुरू करने के लिए तस्बीह उठाई ही कि यहाँ मेरी बहन का फोन बजता है, जिनके कमरे में मैं पढ़ाई कर रही हूँ। उनके शौहर का फोन आता है कि अभी मैं घर आ रहा हूँ, जल्दी सहरी करने के बाद जाऊंगा। मैंने अपने एक दोस्त से शिफ्ट चेंज करवा ली है, तो चलो आज घर पर बैठकर सबके साथ सहरी करता हूँ। ये क्या हो? जिनकी ड्यूटी लगी हुई थी चंद महीनों तक की, रात की, वो अचानक उसी रात जिस दिन मुझे पढ़ाई करनी थी, वो बहनोई उसी दिन आ जाते हैं। कहती हैं कि ये सवाल मैंने अपने आप से किया और मेरी बहन समझ गई मेरा देखने के इशारे से कि तुम्हें पहले ही कह दिया गया था कि तुम्हें उठाया जाए। कहती हैं अब अपना जानमाज और अपनी तस्बीह और एक गिलास पानी उठाकर मैं लाउंज की तरफ जाती हूँ और कहती हूँ भाभी से, भाई से और सब घर वालों से कि भाई मैं यहाँ का लाउंज का दरवाज़ा जो है मैं साइड से अब बंद कर रही हूँ। आप लोग मेरी कितनी भी आवाज़ें सुने, कितना भी आपको लगे कि मैं आवाज़ दे रही हूँ, आप लोग मत आइएगा, सहरी में मुलाकात होगी इंशाल्लाह। कहती है मैं जानमाज बिठाई और पढ़ाई शुरू कर दी। और उसके बाद हुआ ये, चूंकि लाइट्स बंद हो चुकी थी और बाहर की सड़क की लैंप की जो स्ट्रीट लैंप होती है उसकी रोशनी अंदर आ रही थी, थोड़ी देर बाद मुझे क्या एहसास होता है, जैसे कि कुर्सी सरक रही हो। और आपको पता है जमीन पर जब कुर्सी को जो है वो ड्रैग किया जाता है, पुल किया जाता है या पुश किया जाता है, तो एक आवाज आती है। कहती है कि जब चीजें हिलने की आवाज आना शुरू हुई तो मैं अब समझी कि मुझे कैसे डराया जाएगा। तो ये सामने टीवी की ट्रॉली थी, वो हिलना शुरू हो गई, लेकिन मैंने पढ़ाई नहीं रोकी। जैसे कमरे में और लाउंज में और चूहे आ जाते हैं, ऐसे बहुत सारे चूहों की चलने की आवाज आ रही थी टक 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 करके, लेकिन मैंने पढ़ाई रोकी नहीं। और कह रही पढ़ते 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 मेरी पढ़ाई कंप्लीट हुई और मेरी वहीं आंख लग गई। कह रही ऐसे ही मेरे कई दिन गुजरते गए, आवाज़ों में इजाफा होता गया, चीज़ों के हलचल मचने का क्या जो लेवल था वो इंक्रीज होता चला गया, लेकिन मैं घबराई नहीं।
کہتی پڑھائی کرتے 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 40 دن ختم ہونے میں صرف 3 یا 4 دن رہ گئے تھے، کیونکہ کہتی ہیں واقعہ 2008 کا ہے تو مجھے تھوڑا سا آگے پیچھے کا یاد ہے، لیکن کہتی ہیں کہ یا تو 3 یا 4 ڈیفینیٹلی دن باقی رہ گئے تھے، اور میں یہ سوچ رہی تھی کہ اللہ کا شکر ہے کہ پڑھائی اب کمپلیٹ ہونے والی ہے، چیزوں نے بہت تنگ کرنے کی کوشش کی، کچھ نہیں کر سکے، لیکن ان کو کیا پتا تھا کہ ابھی یہ والی رات جو ختم ہونے سے پہلے 40 دن آئی ہے، یہ رات ان کے لیے کیا لے کر آئے گی۔ یہ رات کو پڑھائی شروع کرتی ہیں، اور یہ پڑھائی کرتے کرتے جب اپنی آیت الکرسی اور اپنے ہی عمل میں ہوتی ہیں، اچانک محسوس کرتی ہیں کہ کوئی چیز چلتی ہوئی آ رہی ہے۔ پڑھائی کرتے کرتے پڑھتے پڑھتے اپنی آنکھیں کھولتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ ہوا میں ایک نیلے رنگ کی چیز معلق، جس کا منہ نہیں ہے، صرف آنکھیں ہیں، اور آنکھوں میں وہ شیطانیت جو مجھے ڈرانے کی کوشش کری۔ اسے آپ کہتی کہ آپ پتہ نا کوئی انسان آپ کو ڈرا رہا ہو، چپ کرا، چپ ہو جاؤ، چپ ہو جاؤ، چپ ہو جاؤ، پھر ایسے وہ آنکھیں مجھے لگی ایسے وہ مجھے چپ کرا رہی ہو۔ اب وہ ان کے اوپر وہ ان کو کیا محسوس ہوا، لیکن کہتی ہے میں نے نیلا رنگ دیکھا، بڑی بڑی آنکھیں دیکھی، خوف زدہ ہو کے دیکھا، حتیٰ کہ اس کے اور میرے بیچ میں شاید ہی کوئی فاصلہ باقی رہا ہو، اور وہ میرے چہرے کے بالکل چہرے کے سامنے آ گئی۔ شاید اگر میرے پاس ایمان کی طاقت اس وقت نہ ہوتی تو میں شاید واقعی میں چپ کیا سکتے میں چلی جاتی، کیونکہ آج تک میں نے کبھی ہوا میں معلق اس طرح کی نیلی چیز نہیں دیکھی۔ اور کہتی ہے کہ شاید کمزور پڑ جاتی، اس لمحے میں مجھے لگتا کہ شاید اب میری سانس بھی بند ہو سکتی، کیونکہ وہ اتنی ڈرونی شکل تھی کہ آج تک میں نے ایسا ڈرونا چہرہ کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگا کہ یہ کہیں وہی تو نہیں ہے جو بچپن سے میرے ساتھ چپکی ہوئی ہے، لیکن بہرحال میں نے کسی بھی سوچ کو اپنی پڑھائی اور اپنے بیچ میں نہیں آنے دیا، اور میں نے یوں اپنی اس دن کی پڑھائی جیسے تیسے کر کر کمپلیٹ ضرور کی۔ کہتی ہیں جب اگلے دن میں اٹھی، کیونکہ اس دن سحری کے لیے مجھ سے اٹھا نہیں گیا، میں اتنی خوفزدہ تھی یا کیا تھی، اٹھایا گیا مجھے اور یا میں اٹھی نہیں۔ بہرحال جب دن میں اس کی اپنی بھابھی سے ملاقات ہوتی ہے تو کہتی ہے کہ میری بھابھی آئیں کہ تم کو پتہ نہیں ہے کہ کل رات کو تمہاری بہت اونچی اونچی آواز آ رہی تھی پڑھائی کرنے کی۔ کہہ رہی میں نے اپنے تمہارے بھائی سے کہا کہ کیا جا کے باہر دیکھیں اس کو، تو بھائی نے کہا جب اس نے منع کیا ہے تو باہر جا کر اس سے یہ نہ کریں، آپ نہ کریں، چھوڑ دیں اس کو۔ کہتی میری بھابھی نے کہا کہ تمہاری آواز تمہاری نہیں لگ رہی تھی، تمہاری آواز میں بھاری پن تھا، تمہاری آواز ایسا لگا تھا ایسے کوئی مردانہ آواز ہو گئی ہو، اور جلال میں زور زور سے آیت الکرسی کی صدا آ رہی تھی۔ ہم بہت گھبرائے، لیکن ہم نے تمہارے کہنے پر عمل کیا اور ہم تمہاری طرف نہیں آئے دروازہ کھول کے۔ خاتون کہتی ہے کہ میں نے بھابھی سے کہا کہ اچھا ہوا آپ نہیں آئی، کیونکہ اگر آپ آتی تو اس میں آپ کا نقصان ہو سکتا تھا، لیکن شکر ہے آپ نے میری بات مانی اور آپ دروازہ کھول کر میری طرف نہیں آئی۔ تو کہتی ہیں کہ تم ٹھیک تو ہو؟ کہہ رہی ہیں آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے شاید اندر اپنے اتنے قوت محسوس ہونے لگی تھی کہ میں نے بالکل بے جھجک 1 سیکنڈ کے اندر جواب دیا کہ میرے اللہ کے کلام سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے، مجھے کوئی ڈرا نہیں سکتا۔ سبحان اللہ۔ اور کہتی ہیں کہ یوں میں نے اپنی بقیہ پڑھائی 3-4 دن تک کمپلیٹ کر لی، لیکن یقین مانیے آخری کے چند دنوں میں مجھے کسی نے تنگ نہیں کیا، کوئی آواز نہیں آئی، کوئی کرسی کوئی میز نہیں ہلی، نہ چوہے آئے نہ پھر وہ نیلی چیز مجھے دکھائی دی۔ کہتی آج تک میں یہ ضرور سوچتی ہوں کہ وہ کیا چیز تھی جو میں نے دیکھی تھی، لیکن پھر اگلے ہی لمحے یہ کہہ کر اپنے آپ کو سمجھاتی ہوں کہ تمہارے پاس جو طاقت ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے، تمہارے پاس اللہ ہے، تمہارے پاس اللہ کا کلام ہے،
اور میں چاہتی ہوں کہ اس کہانی کے ذریعے لوگوں کو بتا سکوں کہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. گھبرانے کی بات نہیں ہے, ڈرنے کی بات نہیں ہے, ایسا ہوتا ہے. لیکن جب ایسا واقعہ ہو کبھی زندگی میں کسی کے ساتھ, تو کرو کسی اوتھینٹک اور آنےسٹ عامل یا عالم سے رابطہ جس کے بارے میں لوگ بھی جانتے ہوں. کیونکہ میں بہت خوش نصیب رہی کہ ڈاکٹر شہزاد جیسی رہنمائی کرنے والا شخص میری زندگی میں میرے بہنوئی کے ذریعے آیا, اور اس کے بعد وہ تکلیف, وہ سوجن میرے پیروں سے کیا, وہ الجھن جو میرے جسم میں محسوس ہوتی تھی, وہ بھاری پن جو مجھے اکثر محسوس ہوتا تھا لیکن میں نے کبھی کسی سے ذکر نہیں کیا تھا, وہ جاتا رہا اور میری زندگی میں آیت الکرسی کی برکت سے حفاظت آتی رہی. الحمدللہ. یہ ہماری اس بہن نے ہمیں لکھا جو ہمیں ای میل کر انہوں نے بھیجی اپنی کہانی, جو کہ اس وقت کراچی میں مقیم ہے, اور وہ کہتی ہیں کہ الحمدللہ میں نے پھر کام بھی کیا اور صحت کے ساتھ کیا, اور مجھے پھر اس وجہ کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پیش آئی. ہم اور ہماری پوری ٹیم آپ کے لیے بہت خوش ہیں کہ آپ آج ایک بہتر اور خوشگوار اور صحت مند زندگی گزار رہی ہیں. آپ نے مایا کی دنیا پہ ای میل کر کے, ہم پہ بھروسہ کر کے, اور ہمارے ساتھ اپنی کہانی بانٹ کر, شیئر کر پوری سنانے کے لیے ہم پر واقعی میں وہ احسان کیا ہے جو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اپنا سمجھ کر اپنی چیز بانٹتے ہیں. تھینک یو سو مچ. واقعی میں اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کا بھروسہ ہمارے لیے سب سے زیادہ قیمت رکھتا ہے, یعنی کہ بہت ہی قیمتی ہے. آپ کا ٹرسٹ اور آپ کا بلیف ہم پر, ہماری ٹیم پر, ہم بے حد شکر گزار ہیں. وہ تمام لوگ جن کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے, بھائی لکھیے, ضرور بتائیے اپنی کہانی اور اپنا سبق بھی کہ آپ نے کیا سیکھا, کیونکہ ہر واقعہ اور ہر کہانی کے بعد ایک سبق ضرور ہے. مایا کی دنیا میں پھر سے آئیں گے, مایا کی دنیا میں پھر داخل ہوں گے, اور مایا کی دنیا میں ہی سنیں گے حقیقت پر مبنی ایک اور کہانی. آپ کا اصل واقعہ کون سا ہے, لکھ بھیجیے ہمیں. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. پلیز ضرور سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, اور کامنٹ کر ضرور بتائیے کیا آپ کے ساتھ بھی ایسا واقعہ ہوا ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.